أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں. اس وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر منگل والے دن, ٹیوزڈے والے دن, پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ اس وظیفہ عمل کو کیجئے. یہ وظیفہ عمل آپ کی بگڑی کو بنا دے گا. زمانے کے امام اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کا یہ مجرب ترین وظیفہ عمل ہے. آپ جو بھی مانگیں گے وہ خداوند متعال اس عمل کے ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ کو عطا کر دے گا. مومنین اپنی نسلوں تک کے رزق و روزی کے انتظام کے لیے منگل والے دن قطن بھی اس وظیفے و عمل سے غافل نہ رہا کریں. خداوند متعال آپ کو اپنے خزانوں سے بے پناہ عطا کرے گا. ہر بیماری کا علاج اس ذکر کے اندر پوشیدہ ہے. اس قدر یہ مختصر اور آسان ترین وظیفہ عمل ہے نا کہ مومنین کو 2 سے 3 منٹ اس وظیفہ عمل میں اور اپنے مقدر کو جگمگانے میں لگیں گے. آپ اس وظیفہ عمل کو کریں گے, آپ یاد رکھیے گا, اگر آپ فقیر بھی ہوں گے تو خداوند متعال زمانے کے امام کے حق صدقے میں آپ کو بادشاہ بنا دے گا. آپ کی پریشانیوں اور تکلیفوں کا حل اس وظیفہ عمل میں پوشیدہ ہے. بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ منگل والے پورے دن میں, ٹیوزڈے والے پورے دن میں, کسی بھی وقت جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا, اور باوضو ہونے کے بعد محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم سورہ قدر کی انا انزلناہ کی تلاوت کر کے اس کا ہدیہ زمانے کے امام عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. خداوند متعال زمانے کے امام کے حق صدقے میں آپ کی زندگی سے مسائل, پریشانیوں, آفات اور بلاؤ کو نکال دے گا, اور آپ کی ہر ناممکن ترین حاجات کو آپ کو عطا کرے گا, اور اس قدر رزق و روزی اور دولت آپ کو عطا کرے گا جو آپ کی 7 نسلوں تک کے لیے کافی ہوگی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.